अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामईन, उम्मीद है ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह आमीन। मैं हूँ कारिया मरियम और आज मैं आपके लिए सेहत याब होने वाली दुआएं लेके आई हूँ जो आपको बीमारी से निजात देके आपको सेहत याब कर देंगी इंशाअल्लाह आमीन। नाज़रीन और सामाईन, हम में से कौन ऐसा है जो ये नहीं चाहता कि अल्लाह पाक उसको सेहत वाली ज़िंदगी दें, उसको तंदुरुस्ती दें, वो हमेशा सेहतमंद रहे, उसको कभी बीमारी ना आए। लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है क्योंकि हम दुनिया में रहते हैं और दुनिया में सेहत के साथ साथ बीमारी भी ज़रूरी है। हर इंसान जो सेहतमंद होता है वो कभी बीमार हो जाता है, कभी बीमार होता है, कभी सेहतयाब हो जाता है। किसी की बीमारी आर्जी होती है, किसी की मुसलसल चलती रहती है, लेकिन ये भी अल्लाह पाक की एक आजमाइश है। और ये बात भी है कि जब अल्लाह पाक अपने किसी बंदे को बीमार करता है तो उसके सारे गुनाह उस बीमारी की वजह से झड़ जाते हैं। तो ये बीमारी एक सूरत में तो ये एक नेमत भी है, लेकिन जो इंसान तंदुरुस्त होता है उस वक्त वो अल्लाह ताला की इबादत भी तो अच्छे तरीके से कर सकता है और वो आम जो मामलात है वो भी अच्छे तरीके से निपटा सकता है। इसलिए हमें अपनी सेहत का भी ख्याल रखना चाहिए और हमें दवाई के साथ साथ दुआओं का खुसूसी एहतमाम करना चाहिए। बल्कि मैं तो यूँ कहूँगी कि हमें दवा से पहले दुआ का एहतमाम करना चाहिए कि दवाई में भी तो अल्लाह ताला का जब हुक्म होता है तब भी अल्लाह पाक उसमें शिफा डालते हैं तो इंसान सेहतमंद होता है। तो क्यों ना हम डायरेक्ट अल्लाह पाक से दुआ करें कि ए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे इस बीमारी से निजात दे। तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक उस बंदे की दुआ कबूल करते हैं और दुआओं से भी अल्लाह पाक इंसान को सेहत याब कर देते हैं। लेकिन हमने ये अपना कॉन्सेप्ट बनाया हुआ है कि हम मेडिसिन खाएंगे, डॉक्टर के पास जाएंगे, हम दवा खाएंगे तो हम ठीक होंगे। ऐसा नहीं है, दुआओं से भी सेहत मिलती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आइए मैं आज आपको बहुत खूबसूरत दुआएं सिखाती हूँ कि आप उनको पढ़ के आपका दिल भी खुश हो जाएगा और आपको जब भी कोई तकलीफ होगी तो इंशाल्लाह आप इन दुआओं का इस्तेमाल करेंगे तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो आइए सबसे पहले एक खूबसूरत सी दुआ पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी समई, अल्लाहुम्मा आफिनी फी समई, अल्लाहुम्मा आफिनी फी समई, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बसरी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बसरी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बसरी, ला इलाहा इल्ला अंत। इसका तर्जमा देखिए कितना खूबसूरत है। ए अल्लाह, तू मुझे जिस्मानी सेहत आफियत अता फरमा। मतलब हमारा जो जिस्म है अल्लाह पाक इसको बिल्कुल तंदुरुस्त रख, इसमें कोई बीमारी ना हो। ये तो ओवरऑल हमारी पूरी बॉडी के लिए दुआ हो गई। इसके बाद है, तू मेरी कुव्वत समात में आफियत और सलामती अता फरमा। मतलब हमारी जो सुनने की हिस्स है, हमारे जो कान है, इससे रिलेटेड कोई भी बीमारी हो, अगर हम ये दुआ पढ़ेंगे, अगर सुनाई नहीं दे रहा या कानों में खारिश होती है या कान में फिंसी बन गई है या कान में दर्द होता है, तो कान से रिलेटेड जितनी भी अमराज होंगे तो ये दुआ पढ़ने से इंशाल्लाह कान की सारी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। उसके बाद है, ए अल्लाह, तू मेरी कुव्वत बेनाई में आफियत और सलामती अता फरमा। आंखों की कोई भी बीमारी, नज़र कमज़ोर हो रही है या आंखों में खारिश होती है, आंखों में दर्द होता है, कोई भी बीमारी है, अगर इस दुआ को मुसलसल पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आंखों की बीमारियों से सेहतयाब कर देंगे। तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह पाक ही सब कुछ करने वाले हैं, तो अल्लाह पाक से ही दुआ मांगनी चाहिए। देखिए कितनी खूबसूरत दुआ है। इसके बाद हम दूसरी दुआ ये मांगेंगे,
رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ترجمہ دیکھیں، اے میرے رب، میں سخت تکلیف میں ہوں اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ اب ترجمے پہ غور کریں کہ جب انسان تکلیف میں ہوتا ہے، کسی بیماری میں ہے، اس کو درد ہو رہا ہے، اتنی تکلیف میں ہے، اس کو پین ہو رہا ہے، برداشت نہیں ہو رہا ہے، تو کیا کہہ رہا اللہ سے؟ اے اللہ مجھے تکلیف ہو رہی ہے، اے اللہ میں درد میں ہوں، اے اللہ میں تکلیف میں ہوں، اور آپ تو بہت رحم کرنے والے ہیں، مجھ پہ رحم فرمائیں۔ تو کیوں نہیں اللہ پاک اس دعا کی وجہ سے اپنے اس بندے کی دعا ضرور قبول کریں گے۔ تو جب بھی تکلیف میں ہو، کوئی تکلیف کوئی بھی ہو سکتی ہے، جسمانی بھی ہو سکتی ہے، روحانی بھی ہو سکتی ہے، کسی بھی تکلیف میں ہو تو یہ دعا مسلسل پڑھیں، انشاءاللہ اللہ پاک اپنا خاص فضل فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اگلی دعا دیکھتے ہیں۔ اذهب البأس رب الناس اشف وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما۔ ترجمہ دیکھیں، دور کر دے تکلیف کو اے اللہ، شفا دے دے کہ تو ہی شفا دینے والا ہے، تیری شفا کے علاوہ کوئی شفا نہیں، ایسی شفا دے جو بیماری کو اثر کو ختم کر دے یا بیماری کو جڑ سے ختم کر دے۔ دیکھیں کتنی پیاری دعا ہے کہ شفا دینے والا تو ہی ہے۔ اب دیکھیں اس سے یہ بات بھی ظاہر ہوگی کہ اگر میڈیسن کھاتے ہیں تو میڈیسن نے ہمیں شفا نہیں دینی، شفا کس نے دینی ہے؟ اللہ پاک نے۔ تو ہم اللہ پاک سے دعا کریں، کتنی پیاری دعا ہے کہ ہم بیمار ہیں، اللہ پاک شفا دینے والی ذات تیری ہے، ہمیں ایسی شفا عطا فرما جو بیماری کو جڑ سے ختم کر دے، بالکل نام و نشان مٹا دے بیماری کا۔ تو یہ دعا بھی ضرور پڑھتے رہنا چاہیے۔ اس سے اگلی دعا بھی بڑی ہی پیاری ہے، بڑی ہی امپورٹنٹ ہے اور میری آزمائی ہوئی ہے الحمدللہ۔ اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر۔ یہ جو دعا ہے نا، اس کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے 3 بار بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اتنا کہنا ہے، پوری بسم اللہ نہیں پڑھنی، اور اس کے بعد یہ دعا 7 بار پڑھنی ہے، اپنا سیدھا والا ہاتھ اس جگہ پہ رکھ کے جہاں پہ درد ہو رہا ہے۔ ہمیں جب کہیں پین ہو رہا ہوتا ہے یا درد ہو رہا ہوتا ہے، کہیں بھی ہو رہا ہوتا ہے، آپ نے وہاں پہ یہ ہاتھ رکھنا ہے اپنا سیدھے والا، اور 3 بار بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، اور 7 بار یہ دعا پڑھنی ہے۔ اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر۔ اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر۔ اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر۔ میں اللہ اور اس کی قدرت کی پناہ لیتی ہوں اس تکلیف کے شر سے جو مجھے ہو رہی ہے اور جس سے میں ڈر رہی ہوں۔ دیکھیں ترجمے پہ غور کریں تو کتنی پیاری دعا ہے، تو اس کا بھی آپ نے خصوصی اہتمام کرتے رہنا ہے۔ اس کے بعد ایک ایسی دعا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی انسان پہ یہ پڑھی جائے اور اس کو موت کا وقت نہیں آیا تو اللہ پاک اس کو ضرور شفا دیتے ہیں۔ تو اس سے بڑی بات کیا ہوگی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں
کہ اگر کسی انسان کو موت نہیں آئی ہوئی، اگر ہم سچے دل سے اس دعا کو پڑھتے ہیں، یقین کے ساتھ پڑھتے ہیں، اگر ہم کہیں کہ ہم نے دعا پڑھی ہے وہ بندہ ٹھیک نہیں ہو رہا، تو ہمارے پڑھنے میں کوتاہی ہے، ہماری یقین میں کمی ہے۔ یقین کے ساتھ پڑھیں گے۔ جب یقین کے ساتھ حضرت موسیٰ نے اپنی لاٹھی سمندر میں ڈالی تھی تو راستہ بن گیا تھا، بات ساری یقین کی ہے۔ ہمارا وہ یقین نہیں ہے جو صحابہ کرام کا یقین تھا، تو ہمیں یقین کے ساتھ یہ دعا پڑھنی ہے، تو اللہ پاک اس دعا کے فضل سے کوئی بھی بیماری ہو اس کو جڑ سے ختم کر دیتے ہیں۔ دعا کون سی ہے؟ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک۔ اس کو کتنی بار مرضی پڑھے، 7 بار پڑھ لیں، 11 بار، 9 بار، جتنا دل چاہے پڑھتے رہیں۔ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک۔ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک۔ یہ کوئی بیمار ہے نا، اس کے پاس بیٹھ کے پڑھنی ہے۔ میں بڑی عظمت والے اللہ سے سوال کرتی ہوں جو عرش عظیم کا رب ہے کہ وہ آپ کو شفا دے۔ کتنی خوبصورت دعا ہے۔ اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ کریم، میرے سمیت جتنے بھی لوگ بیمار ہیں، یا اللہ جو ہاسپٹلز میں ہیں، یا اللہ جو گھروں میں بیمار ہیں، یا اللہ جو دوائیاں کھا کھا کے بیچارے تنگ آ گئے ہیں، ان کو کوئی صحت نہیں مل رہی، یا اللہ جو مسلسل بیمار ہیں، یا اللہ کسی کی ماں، بہن، بیٹا، بیٹی، یا اللہ کوئی بھی بیمار ہے، یا اللہ سب کو اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنے رحمت سے سب پر کرم فرما، سب کو صحت یاب کر دے، آمین۔ اور آپ نے ان دعاؤں کو خصوصی اہتمام کرتے رہنا ہے، اپنے لیے بھی اور اپنے پیاروں کے لیے بھی۔ ان کو یاد کر لیں اور ان کو پڑھتے رہنا ہے۔ مجھے رکھیے گا دعا میں یاد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔